فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعترته بعدد كل معلوم لك جناب حضرت قبلہ محی الدین محبوب صاحب دارالبرکاتہم العالیہ دربار شریف سے متعلق مریدین و معتقدین و مخلصین بالخصوص ہندوستان سے تشریف لائے ہوئے قبلہ شمسی صاحب دارالبرکاتہم العالیہ دیگر علماء کرام وفاد کرام قادات کرام اور معزز حاضرین و ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رات ڈھل چکی ہے کافی وقت گزر چکا ہے اور آپ حضرات اپنے بستروں کو اپنے گھروں کو چھوڑ کر آرام کو چھوڑ کر یہاں پہ تشریف فرما ہے یہ باعث سعادت ہے اور مجھے حضرت نے حکم دیا کچھ بولنے کا حقیقت یہ ہے کہ بولنے کے لیے علم چاہیے اور علم کی وضاحت کرنے کے لیے عقل چاہیے بہرحال حضرت کا حکم ہے اور میں کوئی مقرن بھی نہیں اپنے مریدین میں جاتا ضرور ہوں کچھ بولتا بھی ہوں لیکن سندھ میں ایک مقولہ ہے کہ ایک چھوٹا سا درخت ہوتا ہے بالکل اس طرح چھوٹا سا ایک 6 inch کا 1 foot کا اس کو کانڈیرو بولتے ہیں تو کہتے ہیں جہاں پہ درخت نہیں ہوتے وہاں پہ وہ جو کانڈیرو وہ بھی بڑا درخت معلوم ہوتا ہے کیونکہ گھاس پھوس کا ہوتا ہے تو وہاں تو اور بات ہے یہاں پہ صاحبان علم عقل اور صاحب سرد و دانش اور اہل قلم حضرات موجود ہوں وہاں پہ مجھ جیسے ناجیز کو بلا کے تقریر کروانا بہرحال ابھی جو حضرت کا شعر پڑھا گیا اس کا آخری شعر ذرا غور کیجیے گا عجیب ایک لطیف قسم کی اس کے مفہوم نکلتا ہے عجیب لطیف قسم کی اور معنی اس کی زہر لطف و کرم محمود ہے ثقلین کی کشتی جہاں پر قافلہ کے ڈوب جانے کا خیال آیا تو جو قافلہ کے ڈوبنے کا جب خیال آتا تو یہاں پہ اس اللہ کے کامل ولی نے ہمیں ایک بات یاد دلائی ہے اور یہ بات وہ عام بات نہیں کسی کتاب کی بات نہیں کسی شاعر کی بات نہیں میں ایک واقعہ آپ کو سناؤں اس شعر سے میرے ذہن میں بات آئی میں صرف سے حاضر ہوا ہوں آپ کی خدمت میں تو سب سے پہلے تو اردو کا آپ بھی تو برا اثر کرتے ہیں لیکن سندھی یاد ہی کرتے ہیں تذکیر و تانیث کا فرق نہیں رہتا لیکن بہرحال ایک شادی ہوئی ایک افسر تھا ایریگیشن کا اس کے بیٹے کی شادی تھی اس نے شادی میں مجھے دعوت دی میں گیا لیکن سامنے بیٹھا تھا اسٹیج پہ دولہا بیٹھا تھا میں اسٹیج پہ نہیں گیا بالکل سامنے بیٹھ گیا تو اسٹیج پہ جو مولوی بیٹھے تھے میں ان مولویوں کی وضع قطع کو مجھے کہتے ہیں کہ پہر رنگے کہ خواہی جام میں پوش من انداز قدرت را میں شناسم تو میں نے ان کو محسوس کیا بلکہ یقین ہوا کہ یہ فلاں فرقے سے تعلق رکھتے ہیں میں ساتھ نہیں بیٹھا سامنے بیٹھ گیا نکاح ہو گیا دعا ہوئی دعا ہونے کے بعد فوراً وہاں سے وہ میری طرف سامنے آئے آ کے مجھے ایک شخص نے ہاتھ دیا کہ میرا نام فلاں ہے اور میں جمعیت اہل حدیث پاکستان کا صدر ہوں جمعیت اہل حدیث پاکستان کا صدر ہوں مجھے میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور یہ سندھ کا صدر ہے یہ جنرل سیکرٹری ہے یہ حیدرآباد ڈویژن کا صدر جنرل سیکرٹری ہے یہ حیدرآباد سٹی کا ہے یہ فلاں یہ فلاں یہ فلاں اس کے ساتھ کافی لوگ تھے بڑے بڑے بال ٹوپیاں جناکے اور بہت بڑی گاڑیاں
عجیب قسم کی جاڑیاں بنی ہوئی تھی، مجھے کاٹی ہوئی، وہ لوگ مجھے ہاتھ ہی تعارف کیا تو میں نے کہا کہ اب یہ ضرور کوئی نہ کوئی بحث تو چھیڑے گے، مجھے کہنا کہ آپ کا تعارف، میں نے کہا میرا نام محمد ایوب فاروقی ہے، ہم سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ کی اولاد میں سے ہیں اور 42 نہیں پوچھتے ہمارے دادا نے الحمدللہ، اور ہمیں نسبت ہے یہ تحدیث نعمت کے طور پہ کہ ہمارے مرشد ہیں تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور ہمارے دادا ہیں تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور ہمارے نسل در نسل استاد ہیں تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور ہمارے نانا ہیں تو حیدر کرا سیدنا علی کرم اللہ کریم ذات برکات ہیں۔ بہرحال ہمیں وہاں پیر سرہندی کے نام سے پہچانا جاتا ہے، لیکن میں نے پیر سرہندی نہیں کہا، میں نے اس کو کہا کہ محمد ایوب فاروقی، یہ میں نے کہا تو کہ کہاں رہتے ہیں، میں نے کہا کہ میں میرپور خاص سے آگے کسی شہر میں رہتا ہوں، کسی گاؤں میں رہتا ہوں، تو میں نے کہا اب یہ بحث تو کرے گا تو، لیکن بجائے اس کے یہ کوئی بات کر رہی ہو کہ بحث کر رہے، میں نے کہا مولانا صاحب قرآن شریف کی کیا آیت ہے، وَسِیقَ الَّذِینَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّتِ زُمَرًا، اس زمرہ سے آپ کیا مراد لیتے ہیں، میں نے ہاتھ پکڑا اور ہاتھ کا نہیں چھوڑا، میں نے زمرہ سے کیا مراد لیتے ہیں، وہ چونکہ عالم تھے اس لیے ان کو زیادہ تشریح کرنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن زمرہ کی مطلب کا مقصد جماعت، گروہ، گروپ یہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جنہوں نے تقویٰ کی راہ اختیار کی قیامت کے دن ان کو ٹولوں میں، جماعت میں گروہ گروہ کر کے جنت میں بھیجے گا، معنی اس کی یہ ہے۔ تو میں نے کہا کہ اس دمرا سے آپ کیا مراد لیتے ہیں، کون سے ٹولے جنت میں جائیں گے، خاموش ہو گئے، ایک دوسرے کو دیکھنے لگے کیا جواب ہے، تو وہ جو اس کا صدر تھا اس نے مجھے کہا، خاموش تھا، تو میں نے کہا سائیں زمرا سے مراد شاید یہ ہے کہ حفاظ کرام سارے جمع ہو جائیں، وہ سب حافظ ایک مرتبہ جنت میں جائیں، علماء کرام جو علماء حق ہیں وہ سارے جمع ہو جائیں وہ جنت میں جائیں، یا پھر جو عادل بادشاہ ہیں وہ جنت میں جائیں، سخی جنت میں جائیں، اور شہداء جو ہیں وہ سارے جمع ہو جائیں، وہ ایک ساتھ جنت میں جائیں، اس کا زمرا کا مطلب کہیں یہ تو نہیں، شاید یہ مطلب ہے، اس نے کہا یہ مقصد نہیں ہے اس کا، یہ مقصد نہیں ہے، تو میں نے کہا کیا مقصد ہے، تو انہوں نے کہا کہ مقصد ہاتھ چھڑایا کہ لگا کہ ایک وہ شخص جس نے جس کی تبلیغ سے، جس کے وعظ و نصیحت سے، جس کے پند و نصیحت سے شرابیوں نے شراب چھوڑی، زناکاروں نے زنا چھوڑ دی، چوروں نے چوری چھوڑی، ڈاکوں نے ڈاکے چھوڑ دیے، اور وہ تقویٰ کی راہ پہ چلنے لگے، اور قیامت کے دن جب اللہ تبارک تعالیٰ اپنے اس ولی کو جب جنت میں بھیجے گا تو اللہ کہے گا کہ تو اکیلا نہیں جائے گا، تو اب تیرے ساتھ دنیا میں جو لوگ تیرے پیچھے تھے ان سب کو لے جاؤ جنت میں، وہ جو سجی سجی سواریاں ہیں ان سجی سجی سواریوں میں بٹھا کے ان کو تو جنت میں ان کو لے جا، تو تیری قیادت میں یہ لوگ جنت میں جائیں گے۔ تو میں نے کہا یہاں پہ میں نے کہا ان کو کہ آپ اہل حدیث اس بات کو مانتے ہیں کہ ایک آدمی سب کی شفاعت کرے گا، سفارش کرے گا، اور سفارش کر کے ان کو ساتھ لے جائے گا، تو انہوں نے کہا کہ ہم مانے نہ مانے کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ ایک آدمی جنت میں کافی لوگوں کو ساتھ لے جائے گا۔ تو میں نے ہاتھ پھر پکڑا، میں نے کہا انشاءاللہ العزیز میں بھی، مجھے بھی میرا مرشد دنیا میں وہاں قیامت کے اس میدان میں، اس آگ اور خون کے میدان میں، اس گرم ترین دن میں اور دہشت ناک دن میں مجھے اکیلا نہیں چھوڑے گا، انشاءاللہ العزیز میرا مرشد قیوم جہان خواجہ خواجگان حضرت شاہ محمد اور ابراہیم فاروق کی سرحدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سجی سجی سواریوں میں پہلے ہم گناہ گاروں کو بٹھائیں گے، پھر خود بیٹھ کے ان کی قیادت میں ہم نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ سادی یا رسول اللہ کہتے ہوئے جنت میں جائیں گے۔ میں نے کہا آپ مانتے ہیں، تو وہ خاموش ہو گئے، کوئی جواب نہیں تھا۔
اور یہ جو حضرت کا مصرع ہے یہ بھی اسی آیت کریمہ کی غمازی کرتا ہے، جہاں پر قافلہ کے ڈوب جانے کا خیال آئے، آپ لوگ کے مرید ہیں حضرت محدث ہزاروی رحمت اللہ تعالی علیہ، کہ آپ مایوس نہ ہو، آپ فکر مند نہ ہو، آپ اپنی خالی نسبت پکی کریں، جیسے حضرت نے فرمایا کہ آپ اپنی نسبت پکی کریں، آپ اولیاء اللہ کے دروازے پہ آئیں اس محبت سے، اس عقیدت سے، اور انشاءاللہ العظیم جو حضرت محدث ہزاروی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مریدین ہیں، معتقدین ہیں، مخلصین ہیں، وہ خود کھڑے ہوں گے ان آپ سب کو ان سواریوں پہ بٹھا کے، ان کی قیادت میں آپ حضرات تمام جنت میں داخل ہوں گے۔ یہ قرآن کا فکرا ہے، یہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ اور سب سے زیادہ بات یہ ہے کہ عزیزو دوستو، میری ایک خانقاہ سے میرا تعلق ہے، خانقاہی نظام ہی اس ملک کی بقا اور سالمیت استحکام کی ضمانت ہے، اور آپ حضرات کو کافی شیاطین منافقین برگلاتے ہوں گے، کافی کچھ باتیں کرتے ہیں، لیکن وہ بات نہیں، قائد ہمیشہ ایک ہوتا ہے، گاڑی کا ڈرائیور ایک ہوتا ہے، جہاز کا پائلٹ ایک ہوتا ہے، کمانڈر ایک ہوتا ہے، ایک ہی کمانڈ میں لوگ کرتے ہیں۔ آپ حضرات متحد ہوں، متفق ہوں، منتشر نہ ہوں، اور جو محبت کا تقاضا ہے، جس محبت کی وجہ سے، جس کی نظر کی وجہ سے آپ نے داڑیاں چہرے پہ سجائی ہوئی ہیں، اور جس محبت سے آپ نے سر پہ دستار سجائی ہوئی ہے، جس محبت سے آپ نمازیں پڑھتے ہیں، یہ فیوز و برکات کن کے ہیں؟ یہ اس حضرت محدث ہزاروی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہیں، جن کے آپ غلام ہیں، جن کی وجہ سے اللہ تبارک نے آپ کو کرم کر کے آپ کو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت عطا فرمائی ہے۔ ایک واقعہ اغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون، یہ قرآن شریف کی آیت ہے، اغرقنا اور غرق کیا ہم نے آل فرعون کو، وانتم تنظرون، تم تو دیکھ رہے تھے، تم لوگوں کے سامنے ہم نے فرعون کو غرق کیا۔ عزیزو دوستو، جب فرعون کا لشکر غرق ہونے لگتا ہے تو اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک شخص کو کے لیے، جبریل علیہ السلام کا، کہ اس شخص کو نکالو، میں نے اس کو بخش دیا ہے۔ یہ بھی عرض کرتا ہے، الہ العالمین، یہ تو بہروپیا ہے، یہ تو وہ ظالم ہے کہ جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت کو رنج کیا، حضرت موسیٰ کی دل آزاری کی، اور تجھے رنج کیا، تیری نافرمانی کی۔ وہ ایک بہروپیا تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وضع قطع بنا کے، اس وہ داڑھی، وہ پگڑی، وہ لاٹھی، وہ عصا لے کے جاتا، بازار کے اندر کھڑا ہو جاتا کہ موسیٰ آیا، تو لوگ سمجھتے تھے واقعی حضرت موسیٰ علیہ السلام آ گئے ہیں، لیکن وہ بہروپیا پھر آخر میں مذاق کر کے بھاگ جاتا۔ فرعون اس سے اتنا خوش تھا کہ جب وہ ہاتھی پہ چڑھتا تو ہاتھی پہ ساتھ بٹھاتا، جب گھوڑے پہ چڑھتا تو اس کو ایسا عالی شان قسم کا گھوڑا دیتا کہ ان کے ساتھ ساتھ چڑھتا، تو وہ فرعون کو ہساتا رہتا کہ موسیٰ کی جیسا میں موسیٰ ویسا نہیں ہوں، مجھے لوگ مانیں، اور اس طریقے سے وہ مذاق اڑاتا تھا اور تکلیف دیتا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، ان کی قوم کو۔ لیکن جب اللہ نے فرمایا حضرت جبریل علیہ السلام کو، اس بہروپے کو نکالو، اس کو میں نے بخش کر دیا ہے، تو حضرت جبریل علیہ السلام عرض کرتا ہے، یا الہ العالمین، یہ تو بہروپیا، یہ تو وہ غدار، یہ تو وہ صفاق ہے، یہ تو وہ شیطان قسم کا ہے کہ جس نے حضرت موسیٰ کو رنج کیا، تجھے بھی رنج کیا۔ اللہ کہتا کہ واقعی اس نے موسیٰ کو بھی رنج کیا، اس نے مجھے بھی رنج کیا ہے، لیکن میں اس پہ عذاب نہیں کروں گا، اس لیے کہ اس نے شبیہ ہو بہو میرے محبوب کی بنائی ہوئی۔ تو جو مذاق میں دشمنی میں نبی کی شبیہ اپنائے، اس کو تو اللہ تعالیٰ بخش کر دیتا ہے۔ اور حضرت محدث ہزاروی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مریدوں، آپ تو خوش قسمت ہیں جو آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں سجائی ہوئی ہیں، تو آپ لوگ خوش قسمت ہیں، خوش نصیب ہیں آپ لوگ، آپ کے چہرے پہ جاریاں ہیں، آپ کے سر پہ پگڑیاں ہیں، دستار مبارک ہیں، اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ انعام و اکرام سے نوازے گا۔ میرے قبلہ والد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، ایک شخص سے، ایک پولیس افسر تھا، ڈی آئی جی تھا، وہ زیارت کے لیے آیا،
تو آپ نے ان کو فرمایا بہت قریب آؤ. تو آپ نے ان سے کہا کہ بھٹو کے زمانے میں تو نے نوکری کی تھی؟ اس نے کہا ہاں سہی میں نے نوکری کی تھی. تو آپ نے فرمایا کہ بھٹو کے زمانے میں کچھ نوجوان لڑکوں کا رواج تھا کہ بڑی بڑی کرمیں رکھتے, بڑے بڑے بال رکھتے تھے, تو تم ان کا کام بھی کرتے تھے, عزت بھی کیا کرتے تھے؟ ان کا ہاں سہی ہم کام بھی کرتے ہیں, کام کرتے تھے اور عزت بھی کرتے تھے. آپ نے فرمایا کیوں؟ تو اس نے کہا کہ سائیں ہم خیال یہ کرتے تھے کہ یہ بھٹو کی پارٹی کا ہے, بھٹو کی کلمیں, بھٹو کی شبیہ نے اپنائی ہوئی ہے, بھٹو جیسی کلمیں رکھی ہوئی ہیں, بھٹو جیسے بال بنائے ہوئے ہیں. ہمیں تعارف نہیں ہوتا تھا لیکن اس کی شبیہ دیکھ کے ہم اسے ڈر جاتے تھے, اس کی عزت کرتے تھے, اس کو چائے بھی پلاتے تھے, بسکٹ بھی کھلاتے تھے, کھانا بھی کھلاتے تھے, اس کا کام بھی کرتے تھے, اس کا گاڑی تک چھوڑنے کے لیے بھی آتے تھے, اس لیے کہ وہ بھٹو کی شبیہ انہیں اپنائی ہوئی تھی. تو آپ فرماتے کہ جب قبر میں مرنا ہے نہیں ہے؟ اس کا کہا ہاں مرنا ہے, قبر میں بھی جانا ہے. ہاں قبر میں بھی جانا ہے. تو آپ نے فرمایا اگر تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رکھی, داڑھی رکھی اور بارش ہو کے تو قبر میں گیا تو جب ملائک آئیں گے تو وہ ملائک کہیں گے کہ یہ رسول اللہ کی پارٹی کا ہے, اس کو کیا حساب کرنا. اگر حساب قبر کے عذاب سے اور حساب کتاب سے بچنا چاہتے ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرو. چہرے پہ گالیاں سجا جو حضرت سے بات کہی تھی. اور حقیقت یہ ہے حضرت نہ وہابیوں کا کمال ہے, نہ دیو نہ اہل حدیث کا کمال ہے, نہ شیعوں کا ہے, نہ قادیانیوں کا ہے. افسوس صد افسوس کہ ہم پیرے اٹھاتے ہیں تو پھر میں نے اپنوں پہ آتی ہیں, پیروں کی طرف جاتے ہیں. کتنے پیر ہیں جو وہاں پہ دینی کام کرتے ہیں, بڑی بڑی خانقاہیں ہیں, بڑے بڑے آستانے ہیں. آپ جائیں وہاں پہ لینڈ کروزر کھڑی ہوتی ہیں, وہاں پہ بڑی بڑی گاڑیاں لیموزین کھڑی ہوتی ہیں, بڑی سیٹیوں والی گاڑی, ہوٹل والی گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں, عجیب قسم کا سما ہوتا ہے, رش لگا ہوتا ہے, لیکن اندر بات ہو رہی ہے. کوئی سینیٹر بنتا ہے, کوئی ایم پی اے بنتا ہے, کوئی ایم این اے بنتا ہے, کوئی کتے کی لڑائی میں, کوئی شکار کی باتیں ہوتی ہیں. کتنی خانقاہیں ہیں جو اصل کام کر رہی ہیں. آپ کے پڑوس میں کہتا ہوں کئی ایسی خانقاہیں ہوں گی جو نام کی خانقاہیں تو ضرور ہیں لیکن وہاں پہ قال اللہ قال رسول کا درس نہیں ہے, وہاں بھی خدائیں بلد نہیں ہوتی ہیں. اصل بات یہ ہے کہ خانقاہی نظام برباد ہو چکا ہے. اس کے آپ کا نام محی الدین ہے, آپ اس کا احیاء کریں. آپ یہاں پہ گھر گھر جائیں. حضرت مریدین کو الحمدللہ دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ اکثریت ان میں متشرع ہے, اکثریت ان میں نمازی ہے, اکثریت ان میں نیکوکار نظر آ رہے ہیں. اور آپ اٹھے ابھی آپ جو یہاں پہ پیرانی طریقت ہے, بڑے بڑے آستانے ہیں. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جب فوج میں پہ بندہ جاتا ہے پہلے تو عام انسان ہوتا ہے, جب فوج میں چلا جاتا ہے تو فوج کے بعد جب وہ بریگیڈیئر بنتا ہے یا کمانڈر بنتا ہے تو اس کو یونیفارم ملتا ہے. سجادہ نشینی کا یونیفارم ہے. رسول اللہ کی شریعت کے عمل کریں. میں کہتا ہوں کہ جو سجادہ نشین ہے اس کا متشرع ہونا نہایت ضروری ہے, نمبر ایک. نمبر دو کہ اپنی خانقاہ پہ ایک مدرسہ ضرور ہونا چاہیے, بے شک حفظ ناظرہ کا ہو لیکن مدرسہ ہونا چاہیے. اور یہ ملک اور یہ قوم, میں آپ حضرات کو اپیل کرتا ہوں کہ آج کل آخری بات کہ آج کل اخبارات میں جو بھی بات آتی ہے تو لوگ کہتے ہیں صاحب یہ ایجنسیز کا کام ہے, یہ ایجنسیز کا کام ہے. میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ یہ ایجنسی چوری ہو جائے, افسر بدلی ہو جائے, کوئی قتل ہو جائے, کوئی ایئر کریش ہو جائے, کوئی ہنگامہ ہو جائے, کوئی ہڑتال ہو جائے, لوگ فوراً کہہ دیتے ہیں کہ یہ ایجنسی کا کام ہے. اصل میں ایجنسی کی بات نہیں, یہ پاک فوج کے لیے زہر ابلا جا رہا ہے, پاک فوج کے سے لوگوں کو متنفر کرنے کے لیے جا رہا ہے. ہم ضیاء الحق یا پرویز مشرف کے نام کے نہیں, لیکن جو فوج کا جو یونیفارم ہے اس کی محبت کرنا عین عبادت ہے. اس سے محبت کریں, فوج کی عزت و تحقیق عزت و توقیر میں کریں, کہ اس لیے کہ وہ دعا کریں ان کے لیے کہ وہ کانہ بنیان محفوظ بن جائے. اور یہ پاک فوج کے لیے واویلا ہوتا ہے. اس میں نظریہ اگر ماند پڑ جائے, اگر عوام سے نفرت کرنے لگے تو وہ ایک جغرافیائی سرحد ہوتی ہے, ایک نظریاتی سرحد ہوتی ہے. اگر نظریاتی سرحد ٹوٹ جاتی ہے تو جغرافیائی سرحد کوئی حیثیت نہیں رکھتی. اللہ تبارک و تعالیٰ اس خانقاہ کو شاد و آباد رکھے. حضرت کے حکم پہ میں بھی حاضر ہوا. کل انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اور فقط یہ بات ہے کہ آپ حضرت تصدی کریں
رسول اللہ سے عشق و محبت رکھیں اور اپنے اس آستانے سے محبت رکھیں اور اپنے قائد کے ہر حکم پہ آپ لبیک کہیں اور اپنے قائد کا تذکرہ بار بار اپنے گھروں میں بار بار اپنے احباب میں اپنے قائد کا تذکرہ کریں اور اپنے قائد کی باتیں کریں. یہ باتیں کرنے سے محبت اور بڑھتی ہے. تصوف کے جو شہباز ہیں، تصوف کی طریقت کے جو لوگ ہیں، اولیاء اللہ ہیں، ان کا یہ فرمان ہے کہ مرید کامل وہ ہے، مرید سچا وہ ہے جس کو اپنے مرشد کے آستانے سے اتنی محبت ہو جتنی مچھلی کو پانی سے محبت ہے. تو آپ دربار شریف جتنے بھی مرید ہیں، آپ حضرات سے میں اپیل کروں گا کہ آپ حضرات اس دربار سے اتنی محبت کریں جتنی مچھلی کو پانی سے محبت ہوتی ہے. آپ سمجھیں کہ وہ مرید، وہ کامل مکمل و اکمل مرید ہے. اللہ تعالیٰ حضرت کے فیوز و برکات آپ کو، ہمیں، تمام اہل سنت والجماعت کو نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.